बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये रकू नंबर 4 हम शुरू कर रहे हैं सूरह आल इमरान का। कुल कह दीजिए इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी पस मेरी इताअत करो, युहिब्बुकुमुल्लाह युहिब्बुकुमुल्लाह, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, व यगफिर लकुम ज़ुनूबकुम, और तुम्हारे गुनाह माफ़ करेगा, वल्लाहु गफूर रहीम, और अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है। अगर तुम खुदा की मोहब्बत का दावा करते हो तो मेरी इताअत करो। यानी खुदा की मोहब्बत कंडीशनल है नबी पाक की इताअत से। नबी पाक की इताअत करोगे तो खुदा की मोहब्बत है, वरना खुदा की मोहब्बत कोई नहीं। क्योंकि खुदा ने खुद तो आना नहीं हमारे पास, ना हमने खुदा के पास जाना है। क्या ख्याल है? तो हमारे पास तो अल्लाह ने नबी को भेजा ना, तो नबी की इताअत करेंगे तो वो अल्लाह की इताअत है। कुल कह दीजिए अतिउल्लाह, अल्लाह की इताअत करो, वर रसूल, और रसूल की। अतिउल्लाह वर रसूल, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। फ़इन तवल्लौ, बस अगर तुम फिर जाओ, फ़इन अल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन, तो अल्लाह काफिरों को पसंद नहीं करता। यानी जो फिर गए अल्लाह और उसके रसूल की राह से तो वो काफिर हैं। यानी अल्लाह की इताअत ज़ाहिर है वो भी रसूल की ही इताअत है एक्चुअली, क्योंकि अल्लाह ने डायरेक्ट तो किसी से बात करनी नहीं, उसने करनी है रसूल के थ्रू, तो रसूल की इताअत ही अल्लाह की इताअत है। इन अल्लाह इस्तफा, बेशक अल्लाह ने मुंतखिब किया, सेलेक्ट किया, चुन लिया, इलेक्ट नहीं सेलेक्ट, अल्लाह के यहाँ सिलेक्शन है। इन अल्लाह इस्तफा, बेशक अल्लाह ने मुंतखिब किया किसे? आदम, पहले आदम को, व नूहन, और नूह को, व आला इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल को, व आला इमरान, और इमरान की आल को, अलल आलमीन, जहानों पर। ठीक है, आला इब्राहीम से ये सारे हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम जितने भी अंबिया हैं सब आले इब्राहीम में से हैं। आले इमरान में से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा यहाँ पे हो रहा है। किधर गया ये सारा ही ऊपर नीचे हो गया। चलो, ज़ुर्रियतम बादुहा मिन बादिन, उनमें से बाज़ की औलाद हैं। यानी आदम की औलाद नूह, नूह की औलाद इब्राहीम, इब्राहीम की औलाद इमरान, यानी बाज़ की औलाद हैं। वल्लाहु समीउन अलीम, और अल्लाह सुनने और जानने वाला है। अब यहाँ पे वाक़या शुरू हो गया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का। ये इमरान की जो बीवी थी उसने नज़र मानी, क्या? इज़ कालत इमरातु इमराना, इमरान की बीवी ने कहा, यानी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालदा ने, रब्बी इन्नी नज़र तो, ऐ मेरे रब मैं मन्नत मानती हूँ, नज़र करती हूँ, लका तेरे लिए, माफ़ी बतनी, जो मेरे बतन में है, यानी अनसीन, अनडिठा सौदा, जो मेरे पेट में है मैं क्या करती हूँ? तेरी नज़र करती हूँ, मुहर्ररन, के वो आज़ाद होगा, यानी इबादत खाने के लिए वक्फ करती हूँ। उस दौर में ये रिवाज था कि वो अपने बच्चों को वक्फ कर देते थे इबादत के लिए। फतकब्बल मिन्नी, बस मुझसे कबूल कर, इन्नका अंत समीउल अलीम, बेशक तू सुनने और जानने वाला है। फलम्मा वज़ातहा, जब उसने जना, कालत कहा, रब्बी, है मेरे रब, इन्नी वज़ातुहा उनसा, मैंने तो उसे बेटी जना है। वल्लाहु आलम, और अल्लाह जानता था, ज़्यादा जानता था, बिमा वज़ात, जो उसने जना था। वलैसा ज़क्रो कल उनसा, और लड़का तो जो है लड़की की तरह नहीं होता। नहीं, मैं तो इबादत गाह में किसे रखूंगी? लड़के को रखना चाहती थी, अब लड़की पैदा हो गई है, चलो मन्नत मानी है तो ठीक है। वह इन्नी सम्मय्तुहा मरियम, और मैं इसका नाम रखती हूँ मरियम। वह इन्नी उईज़ुहा, और मैं इसे उईज़ुहा, तेरी पनाह में देती हूँ, बिका, व ज़ुर्रियतहा, और इसकी औलाद को, मिनश शैतानिर रजीम, शैतानिर रजीम से, मरदूद शैतान से तेरी पनाह में देती हूँ। फ़तक़ब्बलहा, पस कबूल किया, रब्बुहा, उसके रब ने, बेकबूल हसन, अच्छे तरीके से कबूल किया, और उसके रब ने उसे अच्छे तरीके से कबूल किया। वम्बतहा, और उसे परवरिश दी, नबातन हसना, अच्छे तरीके से परवरिश, और उसकी परवरिश भी अच्छे तरीके से हुई। वकफ़लहा ज़करिया, और उनकी परवरिश की ज़करिया ने। कुल्लमा, जो ही दखल अलैहा ज़करिया, जब ज़करिया उसके पास आते, अल महराब, महराब में, महराब इबादत में, वजदा इंदहा रिज़्क़न, तो वो उसके पास पाते रिज़्क़। काला या मरियम, उन्होंने कहा मरियम, अना लकी हाज़ा, ये तेरे पास कहाँ से आया? काला हुआ मिन इंदिल्लाहि, वो अल्लाह की तरफ से आया। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैर हिसाब, अल्लाह जिसे चाहे बगैर हिसाब के रिज़्क़ देता है। नबी की वालदा है तो प्रोटोकॉल शुरू, नबी की वालदा है, प्रोटोकॉल
شروع ہے کیوں کہ نبی کی والدہ ہے, ابھی نبی کی والدہ بنی نہیں, بچپن ہے, بچپن سے ہی پروٹوکول شروع. نبی کی والدہ ہے, بچپن سے ہی جو ہے پروٹوکول شروع ہو چکا ہے کہ اب حضرت زکریا علیہ السلام کیا کرتے تھے. اب ظاہر ہے باقی تو جو خادم تھے اس کے عبادت گاہ کے وہ لڑکے تھے, مرد تھے, تو انہوں نے کیا کرنا, زکریا علیہ السلام نے مریم سلام اللہ علیہ کو حجرے میں بند کرنا, تالا لگانا اور چلے جانا. عبادت کرواتے تھے نا وہاں. مین جو اس کے یوں سمجھ لیں کہ سردار کاہن زکریا علیہ السلام جو بیت المقدس عبادت گاہ تھی اس کے جو سارے جتنے تھے نا, جیسے خانہ کعبہ کے کوئی 100 کے قریب امام ہیں, ان کا ایک چیف امام بھی ہے, تو وہ چیف امام تھے وہاں کے, جو عبادت گاہ تھی نا اس کے چیف امام تھے زکریا علیہ السلام. اور رشتے میں یہ ان کے پھپھا تھے یا خالو تھے, حضرت مریم سلام اللہ علیہ کے رشتے تھے یہ. تو خیر انہوں نے تالا لگا دینا اور چلے جانا, عبادت وغیرہ کرانی, سارا کرا کے جب واپس آنا تو رزق موجود ہے. تو وہ کہتے ہیں کتھوں آیا, اللہ نے دیتا. نبی تھے زکریا علیہ السلام بھی نبی تھے, ان کے بیٹے یحییٰ علیہ السلام بھی نبی تھے. تو حضرت مریم سلام اللہ علیہ کا پروٹوکول شروع ہو گیا ہے پہلے سے ہی. یا ساڈے بھرا کہندے کہ ساڈے نبی والی ماں پھر آہو. کل میں سن رہا تھا ایک مولوی کی کا کلپ تھا, انہوں نے کہا جی میں سید ہاں, مرشد ہاں, پیر ہاں. اچھا دوستو, اور سوال کسی نے کیا کہ دیوبندی اور اہل حدیث کے پیچھے نماز پڑھنی چاہیے. انہوں نے کوئی تیری ماں کو برا کہے اس کے پیچھے نماز پڑھے گا, کبھی بھی نہیں. انہوں نے کہا وہ نبی کی ماں کو کافر کہتے ہیں, ان کے پیچھے کیسے پڑھو گے. ہاں تو صحیح ہے, اچھی بات ہے, اچھی بات ہے. تو خیر تو وہاں پہ کیا کیا زکریا علیہ السلام نے, ہونا لکھا دعا زکریا, وہاں دعا کی زکریا نے ربہ, اپنے رب سے. قولا کیا کہا, رب حبلی, اے میرے رب مجھے عطا کر, من لدن کا ذریۃ طیبۃ, پاک اولاد, انک سمیع الدعاء, بے شک تو سننے والا, دعا سننے والا ہے. فنادتہ الملائکۃ, پس پکارا کس نے, فرشتوں نے. وہو قائم یصلی فی المحراب, اور وہ محراب میں کھڑے نماز پڑھ رہے تھے. ان اللہ یبشرک بیحییٰ, بے شک اللہ تجھے خوشخبری سناتا ہے یحییٰ کی, نام بھی اللہ نے رکھ دیتا. مصدقاً, جو تصدیق کرے گا کس کی, بکلمۃ من اللہ, اللہ کی طرف سے ایک کلمے کی. وسیدا وحصورا, سیدن سید ہوگا, سردار ہوگا, وحصوراً اور بچا ہوا ہوگا, محفوظ ہوگا. ونبیم, اور نبی ہوگا, من الصالحین, اور نیک لوگوں میں سے ہوگا. قولا, نے کہا ربی انا یکون لی غلام, میرے لڑکا کیسے ہوگا بھائی, انا کیسے یکون لی غلام, میرا لڑکا کیسے ہوگا. وقد بلغنی الکبر, میں تو بوڑھا ہو گیا, مجھ پر تو بڑھاپا آ گیا. وامراتی عاقر, اور میری بیوی بانجھ ہے. یعنی دونوں مسئلے خراب ہیں. مرد بوڑھا ہو گیا, ظاہر ہے وہ اولاد پیدا کرنے کے قابل نہیں رہا. عورت بانجھ ہے, ڈیفینیٹلی وہ بھی اولاد پیدا کرنے کے قابل. دو معاملات بگڑ چکے ہیں. قول کذالک اللہ یفعل ما یشاء, ایسے ہی اللہ جیسے چاہتا ہے کرتا ہے. کذالک, ایسے ہی ہوگا. اللہ یفعل ما یشاء, اللہ جو چاہے کرتا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, وہ بوڑھے اور بانجھ کو بھی دے سکتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اس طرح حیران ہوئے تھے نا, جب فرشتے آئے کہ ہاں بھائی خوشخبری سناتے ہیں. انہوں نے کہا اب, اور وہ حضرت سارہ علیہ السلام جو تھیں وہ منہ پیٹنے لگ گئی. انہوں نے کہا ہیں میرے پتر ہوئے گا, یہ سمر ہے, میں تے بڈھی مائی ہاں. فسکت وجہا, منہ پٹنا شروع کر دیتا. اتوں اپنے مومن بھرا کہنا نہیں وہ ماتم کر رہی سی, دلیل تے دینی ہے نا, کڈنی تے ہے نا کتوں نہ کتوں. کالا کذالک اللہ یفعل ما یشاء, کالا رب اجعل لی آیۃ, نے کہا ہے ہمارے رب رب اجعل لی آیۃ, کیا بنا, اسے نشانی بنا دے. میں نہیں مرنا, کو نشانی دے. قالا, نے کہا آیتوں کا, تیری نشانی یہ ہے, اللہ تکلم الناس, کہ تو لوگوں سے بات نہیں کرے گا. کیا آیتہ ہو کیا ہے, تکلم الناس, تو لوگوں سے بات نہیں کرے گا. ثلاثت ایام, 3 دن, الا رمضان, مگر اشارے کے ساتھ. یعنی بہتیاں گلاں کر رہے ہیں نا, 3 دن واسطے چپ کر. وذکر ربک, اور اپنے رب کا ذکر کر, یعنی ذکر کی طرف چلتے رہے گی زبان, بات نہیں کر سکے گا.
کثیرم بہت زیادہ، وسب بلاشی والابکار، وسب اور اس کی تسبیح بیان کر، بلاشی رات کو، والابکار اور صبح کے وقت، صبح ٹائم کار، صبح ٹائم، رات ٹائم تسبیح بیان کی تھی۔ یعنی کلام نہیں کر سکتا لوگوں سے لیکن اللہ کا ذکر کر سکتا ہے، کیتی جا۔ وَإِذْ قَالَتِ الْمَلَائِكَةُ، اور جب فرشتوں نے کہا، کیا یا مریم، اے مریم، ان اللہ اصطفاک، اللہ نے تجھے منتخب کیا، وطہرک، اور تجھے پاک کیا، واصطفاک، اور تجھے پاک کیا، تجھے منتخب کیا، علی نساء العالمین، تمام جہانوں کی عورتوں سے، نساء العالمین جہانوں کی عورتوں سے منتخب کیا۔ یا مریم، اے مریم، یا مریم اقنتی، فرما بردار ہو جا، لربی کا، اپنے رب کی، وسجدی، اور سجدہ کر، ورکعی مع الراکعین، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کر۔ ذالک من انباء الغیب، یہ غیب کی خبریں ہیں، نوحی الیک، جو ہم تمہیں سنا رہے ہیں، وما کنت لدیہم، اور تم کون سا ان کے پاس تھے، اذ یلقون اقلامہم، جب وہ پھینک رہے تھے اپنے قلم، ایہم یکفل مریم، کہ مریم کی کفالت کون کرے گا۔ یہ جتنے بھی کاہن تھے انہوں نے کہا جی اسی پالیں گے، اسی پالیں گے، اسی پالیں گے، تو فیصلہ یہ ہوا کہ اپنے اپنے قلم جو ہے وہ دریا میں ڈالو، جس کا قلم تیرتا رہ گیا وہی کرے گا کفالت، جس کے ڈوب گئے، کانے کی قلم سی، کانے کی قلم میں تو تیرنا ہی تھا لیکن سارے ڈوب گئے، صرف جو ہے حضرت یا اس کی زکریا علیہ السلام کی جو قلم ہے وہ ادھر تیرتی رہی۔ میں نے کہا یہی کفالت کریں گے۔ وما کنت لدیہم یختصمون، اور آپ اس وقت بھی ان کے پاس نہیں تھے جب وہ جھگڑ رہے تھے۔ اذ قالت الملائکۃ، جب کہا فرشتوں نے، یا مریم، اے مریم، ان اللہ یبشرک، بے شک اللہ تمہیں خوشخبری سناتا ہے، بکلمۃ منہ، اپنی طرف سے ایک کلمے کی، اسمہ المسیح عیسیٰ ابن مریم، اس کا نام ہوگا مسیح عیسیٰ ابن مریم، وجیہن فی الدنیا، وہ دنیا میں عزت دار ہوں گے، وفی الآخرۃ من المقربین، اور آخرت میں بھی مقربین میں سے ہوں گے، یعنی جو قریبی لوگ ہیں، وَيُكَلِّمُ النَّاسَ، اور وہ لوگوں سے بات کریں گے، فی المہدی وکہلن، مہدی وکہلن، مہد میں، جولے میں، گود میں، وکہلن، دھیڑ عمر میں پہنچ کر، دھیڑ عمر 40-45 سال دی عمر ہے، وَمِنَ الصَّالِحِينَ، اور وہ نیک لوگوں میں سے ہوں گے۔ قالت، انہوں نے کہا، ربی انی انا یکون لی ولد، میرے لڑکا کیسے ہوگا، ولم یمسسنی بشر، مجھے تو کسی بشر نے چھوا تھا کبھی نہیں۔ ظاہر ہے انہیں بھی پتا تھا نا کس طرح اولاد ہوتی ہے، کس پروسیس سے گزرنا پڑتا ہے اولاد کے لیے، یعنی وہ پروسیس تو ہوا نہیں، اور میرے کیسے ہو جائے گا ابھی بیٹا۔ کالا کذالک اللہ، اسی طرح اللہ یخلق ما یشاء، جسے چاہے بناتا ہے، اذا جب قضا امرن، وہ کسی امر کا فیصلہ کر لے، فانما یقول له کن فیکون، وہ کہتا ہے ہو جا تو ہو جاتا ہے، ویعلمہ الکتاب، اور وہ اسے کتاب سکھائے گا، والحکمت، اور حکمت سکھائے گا، والتورات، تورات سکھائے گا، والانجیل، اور انجیل سکھائے گا، ورسولا الی بنی اسرائیل، اور بنی اسرائیل کی طرف رسول بنا کر بھیجے گا۔ لو جی پورے جمن تو پہلے ہی سارا دس دیتا کہ ایسے ہوگا، ایسے ہوگا، ایسے ہوگا، ایسے ہوگا، ساڈے والے نبی نو 40 سال دی عمر چ پتہ لگتا پیا۔ یہاں اللہ جو ہے ان کے دنیا میں آنے سے پہلے ان کی والدہ کو ہی بتایا جا رہا ہے کہ یہ نام ہوگا، تورات کا علم بھی ہوگا، انجیل کتاب کا بھی بتا دیا کہ انجیل ہوگی، اس طرح باتیں کرے گا، اس طرح یہ سارا کچھ ہوگا، اور کیا کہے گا، انی قد جئتکم بآیۃ من ربکم، کہے گا میں تمہارے پاس آیا ہوں، بآیۃ من ربکم، تمہارے رب کی نشانی لے کر، انی اخلق لکم، میں تمہارے لیے بناتا ہوں، من الطین کہیۃ الطیر، مٹی سے پرندے کا مجسمہ، کہیۃ الطیر، پرندے کا مجسمہ بناتا ہوں، فانفخ فیہ، اس میں پھونک مارتا ہوں، فیکون طیرا باذن اللہ، تو وہ بن جاتا ہے اللہ کے حکم سے پرندہ، وابریو، اور میں بری کرتا ہوں، ٹھیک کرتا ہوں، کسے، الاکمہ، اندھا، والابرس، اور مبروس، کوڑی، واحیی الموتیٰ، اور مردوں کو زندہ کرتا ہوں، باذن اللہ، اللہ کے حکم سے، وانبئکم، اور میں تمہیں بتاتا ہوں، بما تاکلون، جو تم کھاتے ہو، وما تدخرون، اور جو تم ذخیرہ کرتے ہو، فی بیوتکم، اپنے گھروں میں، ان فی ذالک لآیۃ لکم، اس میں تمہارے لیے اللہ کی نشانی ہے، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو۔ اب عیسیٰ علیہ السلام دنیا میں آئے نہیں، یہ ان کی والدہ سے ڈائیلاگ ہو رہا ہے کہ اللہ تمہیں ایسا بیٹا دے گا جس کا نام مسیح ہوگا، عیسیٰ ابن مریم ہوگا، یہ بچپن میں بھی، یہ گود میں بھی بات کرے گا،
डेढ़ उम्र में पहुंच के भी बात करेगा, मोअज़्ज़ज़ होगा, दुनिया आखिरत में मुकर्रबीन में से होगा। अल्लाह इसे तौरात इंजील का इल्म सिखाएगा, इसके बाद जो है बनी इसराइल में रसूल बना के भेजेगा और ये कहेगा कि हाँ भाई मैं अल्लाह का रसूल हूँ, मैं तुम्हारे लिए बनाता हूँ, मिट्टी का मुजस्समा बनाता हूँ परिंदे का, उसमें रूह फूंकता हूँ तो वो क्या हो जाता है, परिंदा बन जाता है। मैं अंधे को ठीक करता हूँ, कोड़ी को ठीक करता हूँ, फिर बताता हूँ कि तुमने क्या खाया है और घर में क्या ज़ख़ीरा करके रखा है। अभी आए नहीं ईसा अलैहिस्सलाम, ये उनकी वालदा से डायलॉग हो रहा है फरिश्तों का। वह मुसद्दिक़न, और मैं तस्दीक करता हूँ, लिमा बैना यदैया मिनत तौरात, जो तुम्हारे सामने तौरात में है मैं उसकी तस्दीक करता हूँ। वले उहिल्ला, ताकि मैं तुम्हारे लिए हलाल कर दूँ, लकुम तुम्हारे लिए, बाज़ल्लज़ी हुर्रिमा अलैकुम, वो बाज़ जो तुम पे हराम किया गया था, वजीअतुकुम, और मैं तुम्हारे पास ले आया हूँ, बिआयतिन मिन रब्बिकुम, तुम्हारे रब की निशानी, फत्तकुल्लाह, पस तुम अल्लाह से डरो, वातियूनी, और मेरी इताअत करो, इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम, बेशक रब में अल्लाह जो है मेरा भी रब है और तुम्हारा भी रब है, फ़अबुदू, पस तुम इसकी इबादत करो, हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम, पस यही सिरात मुस्तकीम है, यही सीधा रास्ता है। अब देखो ये सारा वो चल रहा है, यानी वो सारा डायलॉग्स ये बताया है हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा को। अब आगे फलम्मा, अब दरमियान वाला वाक़या सारा स्किप हो गया, वो उधर चला गया सूरह मरियम में, बाकी जितना वाक़या वो सूरह मरियम में मिलेगा, यानी इसको सूरह मरियम के साथ लिंक करके अगर पढ़ें तो वो ज़्यादा मज़ा आता है। तो खैर सूरह मरियम पे भी हम पहुँच ही जाएंगे इंशाअल्लाह। कि फलम्मा अहस्सा ईसा मिनहुमुल कुफ्रा, जब ईसा अलैहिस्सलाम ने उनमें कुफ्र देखा, महसूस किया, अहस्सा, कौल मन अंसारिया इल्लल्लाह, अल्लाह की राह में मेरी मदद कौन करेगा। कौल अल हवारियून, हवारियों ने कहा क्या, नहनु अंसारुल्लाह, हम हैं अल्लाह के मददगार, अमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पे ईमान लाए, वशहद, और गवाही दो, बिअन्ना मुस्लिमून, के हम मुसलमान हैं। रब्बना, ए हमारे रब, अमन्ना बिमा अंजलता, हम ईमान लाए, बिमा अंजलता, जो तूने नाजिल किया, वत्तबाना, और हमने उसकी पैरवी की, रसूल की, फक्तुबना मा शाहिदीन, पस लिख लो मुझे गवाहों के साथ। मकरू, उन्होंने भी मकर की, तदबीर चली, मकर अल्लाह, और अल्लाह ने भी तदबीर की, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह बेहतरीन तदबीर करने वाला है। यानी जो थे वो यहूदी, उन्होंने तदबीर की कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब पे चढ़ाया जाए, और अल्लाह ने तदबीर की कि ईसा अलैहिस्सलाम को बचाया जाए, तो अल्लाह अपनी तदबीर में कामयाब हो गया, वो नाकाम हो गया, क्योंकि अल्लाह अच्छी तदबीर करने वाला है। तो कोई सवाल, कोई बात अगर आपके जहन में आती है तो पूछ सकते हैं। आपको तो लगता है नींद ही आ रही है।